बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़हूर खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी बातें। प्रोग्राम सियासी बातें में आज हमारा मेहमान ज़िला मर्दान सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोहम्मद खिताब बाचा। नाज़रीन, मोहम्मद खिताब बाचा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक मिनिस्टर मोहम्मद आतिफ खान के बीच में कुछ अरसे से एक तनाव चला आ रहा था। ये तनाव कैसे खत्म हुआ, इन दो रहनुमाओं के बीच में सबसे पहल किसने की? तहरीक इंसाफ के वर्कर इस मुलाकात को पीटीआई के लिए एक बेहतरीन इकदाम समझेंगे। कौन नाराज है, कौन नाराज नहीं है, ये सारी बातें करेंगे। ये बात साहब, आपके और आतिफ खान के बीच में जो मुलाकात हुई है, इस मुलाकात में क्या पीटीआई वर्कर ने इसमें कोई राह हमवार की या आपने अपने तरफ से इसमें पहल की? और अगर पहल की तो क्यों मुलाकात की नौबत क्यों आई है? क्योंकि आपके पहले ही हालात खराब चल रहे थे पिछले इलेक्शन में। तो ये है मसला, ऐसा है कि पहले मुलाकात तो हमारी ऐसी अचानक तो नहीं हुई। इसमें एक रोल बहुत ज्यादा किरदार अदा किया गया। मैं जब मक्का में था तो कुछ वहाँ भी रास्ते थे उम्रे के बाद में आया, फिर यहाँ पे दीन कुछ आए जरगा लेकर मुलाकातें हुई, उसमें बातें हुई। और फिर हमारे वर्कर की भी ये ख्वाहिश थी कि भाई हम मिल बैठ के बैठे ये मामला हल करें। गलतियां होती हैं और गलती के बाद ही इंसान सीखता है। आतिफ खान से ये मुलाकात वर्करों की ख्वाहिश पर और कुछ हमारे भी होते और कुछ हमारे मिनिस्टर साहब की जो ख्वाहिश थी, तो ज़रूरत मुलाकात तो जब वो कहते हैं कि दोनों हाथ से तारीफ बजती है तो कुछ आवाज़ आती है ना। तो ये मुलाकात हुई। इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वर्करों के रिस्पॉन्स बड़ा अच्छा आया। वर्कर बहुत खुश है हमारे यहाँ पे क्योंकि 48 में हमारे वर्करों को बहुत दबाया जा रहा है और उनको महसूस किया, उनको ऐसा लगा कि हमें दीवार से लगाया जा रहा। तो मजबूरी थी, मेरे पास से बहुत से ऐसे वर्कर मेरे पास आते रहे 2 सालों में। उनकी मुख्तलिफ जो उनकी नाराजगियाँ भी मैंने महसूस की। तो दिल में ये अंगड़ाई ये ख्वाहिश थी कि भाई ये दोबारा उठूँ है और टीके 48 के वर्करों की जो तौज़ात हैं उनको हकीकी माने में हल करने के लिए जो मुझसे हो पहले मैंने किया, अब जो मुझे करना पड़ेगा इंशाल्लाह, इसके लिए मैंने ये आतिफ खान के साथ मिल बैठ कर उसको हाथ देना, ये हमारा ये सुलह होना बहुत जरूरी है। तो क्योंकि इसमें आतिफ खान का बहुत बड़ा रोल जिला मर्दान में रहा है और रहेगा। आतिफ खान के बगैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिला मर्दान नामुकम्मल है बिल्कुल। अगर आतिफ खान, मैं खान साहब से ये रिक्वेस्ट करता हूँ और कि भाई खान साहब, ये आप अगर आतिफ खान को ये लोग जो भी हैं उनकी ख्वाहिश है कि आतिफ खान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हटा लिया जाए या इनको साइड लाइन की जाए, तो ये बहुत बड़ी गलती होगी। क्योंकि 2008-9 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो किरदार आतिफ खान ने अदा किया जिला मर्दान में, इसको आगे चलाने में, वर्करों को मोबिलाइज करने में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दवाम देने में बहुत बड़ा किरदार था आतिफ खान का। और इसमें हमारे और भी दोस्त जिन्होंने बड़ा किरदार अदा किए हैं, जानदेव उमर फारूक काका खेल और खुद हम भी रहे साथ। तो इसमें समझ में नहीं आ रहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन से ऐसे वो अकाबिरीन हैं जो ये किरदार जिला मर्दान में अदा कर रहे हैं कि इनको हटा के दूसरी क़यादत देंगे। तो ये गलत सोच है। मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ कि तहरीक इंसाफ और आतिफ लाजिम और मंजूम है जिला मर्दान के लिए। जिला मर्दान आतिफ के बगैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल नामुमकिन रहेगी। 48 के कुछ लोग आपके और पीटीआई कारकुनान जो आप उम्रे से आए थे उस मुलाकात पर नाराजगी का इजहार कर रहे हैं। कुछ कारकुनान ऐसे हैं कि जिन्होंने हमें बताया कि पीके 48 के कुछ मेन लोग जो हैं, मतलब मेन लोग, आप भी मेरी बात को समझ गए होंगे, जो पीके 48 के सरकर्दा कारकुनान है या रहनुमा है, वो इस चीज़ पे नाराज है अपने कारकुनान से कि वो मोहम्मद खिताब बाचा के पास क्यों गए और किस लिए गए। बस
میں تو اس پہ افسوس ہی کر سکتا ہوں اور کچھ نہیں کہ یہاں ہمارا معاشرے میں یہاں پہ ایک ایسا سسٹم ہے کہ دیکھیں یہ خوشی و غم ہو اس میں تو ہم دشمن کے پاس بھی جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ تو ہماری پارٹی کے ورکر تھے اور اللہ ان کی عزت کرے کہ جو میرے پاس آئے اللہ ان کو اس کی جزا دے، جو ان کی خواہش تھی ملاقات کی، یہ تو لوگ آتے رہتے ہیں، اب میں آیا ہوں مبارکباد کے لیے جو بھی ہے میرے پاس آئے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جن کو تکلیف پہنچی ہے دل صدمہ پہنچا ہے ان لوگوں کو صرف میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ بھائی اللہ آپ کو کیا نام ہے ہدایت دے، آپ کو یہ آپ کے دل سے یہ جو لوگوں وسط ہے ختم کرے، اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا، میرے پاس ایسی کون سی دوا ہے جس سے میں آپ لوگوں کے ان کا علاج کر سکوں، میرے پاس کوئی علاج نہیں ہے، آپ اپنے دل کو تسلی دیں، ٹھیک ہے نا، ایسا کوئی اقدام نہیں ہوگا جن سے آپ کے کردار ختم ہوگا یا ڈیرک چیئرمین ختم ہو جائے گا، ایک بھی ختم تو نہیں ہوگا، یہ تو اب لوگ ہم جو ہے یہاں علاقے میں عوام نیشنل پارٹی والے کے پاس بھی جاتے ہیں، جماعت اسلامی والے کے پاس بھی جا کرتے ہیں، مبارکباد غم خادی یہ چیز شادی وغیرہ یا کوئی عمر پہ آتے ہیں ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، اس پہ تو یہ کوئی اگر یہ مجھے تو یہاں تک افسوس ہوا ہے کہ یہاں کا معاشرہ تو عجیب لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، کچھ لوگ فوٹو نکالنے کی بھی اپنے عیب سمجھتے ہیں، جی ایک فوٹو نکالنا ان کے لیے اتنا مشکل ہے کہ پتہ نہیں فوٹو نکالنے کے بعد پتہ نہیں کیا ہو جائے گا ان کے ساتھ، مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے ایسا معاشرے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ایسے نہیں ہو سکتے، مجھے نہیں لگتا پاکستان کے تحریک انصاف بہت دور غیرت مند اور نڈر رہیں گے، جو پاکستان تحریک انصاف کے اصلی ورکر ہیں وہ کبھی بھی نہیں ڈریں گے، نہ کبھی ڈرے تھے نہ ڈریں گے انشاءاللہ، مجھے امید ہے، اور جنگ یہ تو ہوتی رہے گی، ہم حق کے لیے انصاف کے لیے پہلے بھی لڑے ہیں ابھی بھی لڑے، میں آپ کو بتاتا ہوں میں کہ بھائی مجھے سمجھ بھی نہیں آ رہا، نظریہ ہر طرح کہتے ہیں میں نظریاتی ہوں، نظریاتی اس کو کہتے ہیں، نظریاتی کہتے کس چیز کو ہے کہ ایک پاکستان ایک کیوں نہیں لیڈر پارٹی کا وہ ایک سوچ لاتا ہے، پارٹی کو وجود دیتا ہے، اس کے لیے پھر وہ جو اپنی سوچ کو وہ منشور کے میں بدل دیتا ہے، اپنی لیڈر جو ہوتا ہے اپنی سوچ کو منشور میں بدل دیتا ہے، پھر اس منشور کو پارٹی ورکر اپنا نظریہ بناتے ہیں، پارٹی ورکر اس منشور کو اپنا نظریہ بنا کے آگے لے جاتے ہیں، پارٹی کو دوام دیتے ہیں، اس کے لیے محنت کرتے ہیں، اس کا دفاع کرتے ہیں منشور کا، یہ نہیں کرتے کہ بھائی جو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنے لیڈر کو بھی مجبور کرتے ہیں اس منشور پر چلنے کے لیے، صرف وہ نہیں کہ خود وہ چلے، لیڈر کو بھی مجبور کرتے ہیں، منشور ہی لیڈر کی سوچ اور سوچ ہی نظریہ ہوتا ہے، اس نظریے کے لیے میں لڑا، اس نظریے کے لیے میں لڑتا رہوں گا اور میں آخر تک لڑتا رہوں گا، ابھی بھی لڑوں گا کل بھی لڑوں گا انشاءاللہ، منشور پاکستان تحریک انصاف کا عمران خان کی سوچ تھی، انصاف میرٹ اور کرپشن، اس کے لیے میں لڑا 2018 کے لیے میں بھی لڑا، اس سے پہلے 23 سال میں لڑا اور انشاءاللہ اب بھی لڑوں گا، کوئی اس کو غلط کہتا ہے تو وہ اس کی سوچ ہی غلط ہوگی، پھر اس کو چاہیے تو وہ چمچہ گیری کرے، وہ اپنے نام نظریہ کا نظریاتی کا ہے، نظریاتی کہتے وہ شرم محسوس کرنی چاہیے ان لوگوں کو جو کہتے ہیں نظریاتی ہیں، جو اپنے منشور کا دفاع نہیں کر سکتے، اپنی پارٹی کا دفاع نہیں کر سکتے، ان کو کون کہتا ہے اس پر آئے جو بھی کسی کو کوئی کان پکڑ کے بدماش کو ڈاکوؤں کو اور کیا نام ہے اس کو کیا نام ہے سرکار کو نوابوں کو خانوں کو لائے بس مسلط کریں، آپ آرام سے کہتے ہیں بے بکریوں کی طرح وہ ان کو برداشت کرتے رہے، یہ بس اگر یہی نظریہ ہے تو بھائی میں تو پہلے بھی سلام تھا، ابھی سلام ہے، بعد بھی سلام رہے گا، میں تو ایک ہی نظریے کو سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف منشور کا جو نظریہ تھا انصاف میرٹ اور کرپشن اس پہ کل بھی قائم لڑا، آج بھی لڑ رہا ہوں اور کل بھی لڑوں گا انشاءاللہ، تو ورکروں کو میں ابھی بھی تسلی دیتا ہوں، دلی سے آپ تسلی رکھیں انشاءاللہ، میری جب بھی ضرورت آپ کی رہے گی میری ضرورت رہے گی آپ میں وہیں پہ انشاءاللہ آپ کو پاس موجود رہوں گا، جہاں بھی جو بھی لوگ آپ لوگوں کو کوئی فون کرتا ہے یا کوئی کہتے ہیں کہ بھائی یہ ہو گیا، بھائی میں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں ایسی چیزیں نہ کریں، دل بڑا رکھے بھائی، دل بڑا رکھے، آپ بڑے لوگوں کے بڑوں لوگوں کا بڑا دل ہونا چاہیے، چھوٹا نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، خطاب بادشاہ کو اور اس کی باتیں آپ نے سن لی ہے، جو ملاقات ہوئی ہے اس ملاقات کا رزلٹ کیا نکلتا ہے، پاکستان تحریک انصاف PK 48 کے کارکنان پر اس کے کیا اثرات ہوں گے،
یہ تو ہم دیکھیں گے آنے والے وقت میں. فی الحال اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.